موسیٰ علیہ السلام کے پیٹ میں درد کا احساس ہوتا ہے تو کوہ طور پہ چلے گئے، کیسے جلیل القدر نبی تھے، اللہ سے ڈائریکٹ رابطے تھے، اور جا کے کہا مالک میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے. اللہ اکبر. گھر کے نجی معاملے بھی رب سے ڈسکس کرتے تھے، اور کوئی جو ہے وہ ایسی چیز ہوتی وہ بھی رب سے عرض کرتے تھے. کہا میرے مالک میرے پیٹ میں درد کا احساس ہو رہا ہے، دوائی کی پوری لینی ہے، تو وہ بھی جا کے کوہ طور سے رب سے ہی لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرمایا فلان جنگل میں چلے جاؤ، وہاں اس شکل کے پتوں کی ایک بوٹی ہے، اس کو توڑو نچوڑو، اس کا پانی پیو، تمہیں شفا مل جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے اور جا کے بوٹی کو توڑا نچوڑا، پانی پیا، شفا ہو. کچھ عرصہ بیتا، دوبارہ اسی طرح کا درد جاگا. اب نسخہ تو ذہن میں تھا، کوہ طور پہ نہ گئے، اس جنگل میں چلے گئے اور جا کے بوٹی کو توڑا، اس کے پتے نچوڑے، پانی نکالا، پیا، لیکن درد اور زیادہ بڑھ جاتا. پھر دوبارہ آئے کوہ طور پہ، کہا مالک میں نے اسی درد پہ دوبارہ وہی بوٹی کا پانی پیا ہے، لیکن درد بڑھ گیا ہے. کہا موسیٰ اب جو آئے ہو کوہ طور پہ، پہلے ہی آ جاتے. تو عرض کی مالک بوٹی بھی وہی اور درد بھی وہی. فرمایا سب کچھ وہی ہے، لیکن پہلے میرا حکم تھا، اب میرا حکم ساتھ شامل نہیں تھا. شفا بوٹے میں نہیں رکھی، شفا تو میرے حکم میں رکھی ہوئی. اس لیے ڈاکٹر کے پاس جاؤ، حکیم کے پاس جاؤ، لیکن شفا اللہ سے مانگو، کہ شفا ہمیں دینے والا وہ ہے. وہ ایک وسیلہ ہے، ایک ظاہری طریقہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ اکبر، کیا خوبصورت ارشاد فرما رہے ہیں. حسنوا اموالکم بالزکات، اپنے اموال کو زکات سے پاک کرو. و داو مرداکم بالصدقہ، اور اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کرو. وستقبلوا امواج البلاء بالدعاء والتضرع، جب مصیبتوں اور اذیتوں کے طوفان تمہارے طرف منہ کھولے ہوئے آئیں، تو اس وقت اللہ سے آہو زاری کرو، اللہ کے حضور دعا کرو، التجا کرو، اور اللہ سے مدد مانگو. وہ بلاؤں کے رخ کو موڑ دے گا، وہ مصیبتوں کے رخ کو پلٹ دے گا تمہاری جانب. لیکن جب تم یہ مزاج نہیں رکھو گے تو مصیبتوں پر مصیبتیں آتی رہیں گی.